Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. पैसा अगर बिजनेस करना है ना, और बिजनेस भी जब करना है पहले अच्छा खा लिया, अच्छा पहन लिया, अब इजाफी है। अच्छा, फिर बिजनेस का फायदा ये होगा कि जब पैसा आएगा तो सदका खैरात भी बहुत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतनी इस्लाम में माल कमाने की तरगीब है अगर सही नीयत से हो। एक हदीस जब मैंने बचपन में सुनी थी, मैंने कहा भाई ये तो ऐसी हदीस है कि इसमें तो बहुत ज्यादा तरगीब है पैसा कमाने की, बशर्ते के नीयत क्या हो, अय्याशी नीयत ना हो कि भाई अय्याशी करूंगा, शराब पीऊंगा, ये कर। नीयत अच्छी हो, दुनिया को मुसाफिर खाना समझता हो, फिर इस्लाम में पैसा कमाना फजीलत की चीज़ है। क्यों? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया कि एक कुछ सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह ज़हब अहलुद्दुसूरी बिल उजूर, या रसूल अल्लाह जो मालदार सहाबा थे वो सवाब में हम पे सबकत ले गए, वो तो आखिरत में हमसे आगे निकल गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया क्यों? उन्होंने फरमाया या रसूल अल्लाह हम भी रोज़े रखते हैं, मालदार सहाबा भी रोज़े रखते हैं। हज़रत उमर, ये जो हज़रत उस्मान थे ना, हमारे यहाँ जामिअत रशीद में पूरी कैलकुलेशन की गई, जो मालदार साहबा थे उनके असासे कितने थे, 5-5 अरब रुपए, जो इस ज़माने के लिहाज से उन लोगों के असासे थे। ऐसे ही थोड़ी उन्होंने जिहाद में इतना इतना माल ला के दिया है। 100 ऊँट एक वक्त में हज़रत उस्मान जिहाद में दे रहे हैं, तो पीछे कितना होगा कि वो बिजनेस भी चलता रहे। 100 ऊँट आप समझ, 100 लैंड क्रूजर समझ लें आप इसको, इतना सरमाया एक एक टाइम पे दे दिया करते थे वो। तो वो कमाते भी होंगे या बैठ के पेड़ों से गिरता होगा उनके ऊपर? जाहिर है अर्निंग थी ना, कमा रहे थे, मेहनत कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने फरमाया या रसूल अल्लाह मालदार लोग हमसे सवाब में बोलते क्यों नहीं आगे बढ़ गए? तो या नबी ने पूछा कैसे? फरमाया या रसूल अल्लाह हम रोज़े रखते हैं, वो भी रोज़े रखते हैं, हम तहज्जुद पढ़ते हैं, जो हदीस का मफ़हूम है वो भी, हम जिहाद करते हैं वो भी, लेकिन वो अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, हम खर्च नहीं कर सकते। बल्कि मफ़हूम ये हदीस का हम तो और मुस्तहिक़ हैं ज़कात, बल्कि वो खर्च ही हमारे ऊपर करते हैं। तो पैसे लेने का तो कोई सवाब नहीं है ना भाई। कोई बेचारा गरीब है ज़कात ले रहा है तो ज़कात लेने का तो कोई सवाब नहीं। ये अलग बात है उसकी हाजत पूरी हो रही है, देने वाले को तो सवाब मिलेगा, लेने वाले को तो शरीयत ने अप्रिशिएट किया ही नहीं। उसे तो कहा है कि इस्तिगना, जितना अपने आप को लोगों से बचाओ, ना मांगो, किसी के सामने हाथ ना फैलाओ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हें एक तस्बीह बताता हूँ, वो तस्बीह तुम कर लोगे तो अजर में मालदारों के बराबर। हर नमाज के बाद 33 दफ़ा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ा करो। उन सहाबा ने ये तस्बीह शुरू कर दी। जब मालदार सहाबा को पता चली तो उन्होंने भी शुरू कर दी। तो गरीब सहाबा फिर आए कि या रसूल अल्लाह ये काम, तो उन्होंने भी शुरू कर दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीहि मन यशा, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, जिसको चाहता है अता करता है। भाई अब अल्लाह ने उनको पैसा दिया, वो सदक़ात कर रहे हैं, तो अब अल्लाह पर तो कोई पाबंदी नहीं लगा सकते। मुमकिन है गरीब लोग परेशान हो, यार ये क्या बात हुई, यहाँ भी हम टेंशन में और वहाँ भी क्या होंगे, यहाँ भी खाने को नहीं मिल रहा और जन्नत में भी मालदार लोग ऊपर चले जाएंगे, तो टेंशन तो बढ़ गई ना गरीब आदमी की। तो भाई टेंशन लेने का इसलिए नहीं है कि ऐसे अमीर मार्केट से शार्ट हैं जो इतने नेक हों, ये सहाबा में ही थे। आज जब पैसा आता है तो अय्याशी पहले आती है, पैसा बाद में। पैसा भी आया नहीं होता, अय्याशी के ख्यालात। इसी वजह से हदीस में आता है कि गरीब जन्नत में ज़्यादा होंगे, मालदार कम होंगे, और गरीब जाएंगे भी पहले, मालदार जाएंगे बाद में, क्योंकि दौलत के साथ दीन पे कायम रहना मुश्किल है। तो ये उस दौलतमंद के बारे में है, और हम भी दौलत कमाने की उसको तरगीब दे रहे हैं जो दीन पे भी चलता हो, या दौलत को सही इस्तेमाल करने की नीयत हो। उसके लिए फजीलत है कि वो क्या करे, वो पैसा कमाए। समझ रहे हो? तो जल्दी से आपकी बात की तरफ मैं आता हूं। अब देखो, आपको अल्लाह ने पैसा दिया, तो अब आप क्या करो, उससे क्या करो, कारोबार करो। कारोबार के पॉइंट ऑफ व्यू से आप मशवरे लेने के बाद फिर प्लॉट खरीद के भी बेच सकते हो, कंस्ट्रक्शन का काम भी कर सकते हो, क्योंकि ये जो मकान बना रहे हो दिल लगाने के लिए नहीं, किसी को पहनाने के लिए। नहीं आ रही बात? ठेकेदार जो मकान बनाता है
اس مکان سے محبت کریں گے, میرا مکان میرا مکان, یا کسی کو پہنانے کے لیے. پہنانے کے لیے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب وہ اپنے لیے بنائے گا نا تو گڑ زیادہ ڈالتا ہے اس میں, بیچنے کے لیے بناتا ہے تو دیکھنے میں بڑا اچھا ہوتا ہے, اندر سے کیا ہوتا ہے, کھوکھلا. کیل ٹھوکو گے نا پلستر گرے گا. ہم تو یہی دیکھ رہے ہیں جب ٹھیکیدار دوسروں کے لیے بناتا ہے تو اس طرح. تو یہ جو کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے یہ بزنس کا حصہ ہے, یہ ٹھیک ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ یہ ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں مکان رہنے کے لیے ہے ہی نہیں, یہاں مکان کسی کو پہنانا. اس لیے کہہ رہا ہوں آج کل پہنایا جا رہا ہے نا, اب جو چیزیں ہو رہی ہیں میری زبان پہ خود بخود وہی آ جاتی ہیں. تو یہ مکان کسی کو پہنانے کے لیے بنایا جا رہا ہے. تو پہنانے کے لیے اگر آپ مکان بنا رہے ہیں تو ٹھیک ہے. ایسے ہمارے بہت سے دوست ہیں سائیکل پہ تھے, ابھی میرے پرسوں ایک دوست سے میں ملا بچپن کے, تو میں دولت کی ریل پیل دیکھ کے حیران ہو گیا. میں نے کہا بھائی آپ نے تو ماشاءاللہ دیندار ہیں, ماشاءاللہ نیک ہیں, داڑھی ہے اور علماء سے تعلق ہے. بہت عرصے بعد ملاقات ہوئی تو چونکہ ہم بچپن میں سائیکل پہ گھوما کرتے تھے, ویسے ہی جیسے بچے نہیں گھوم رہے ہوتے شرارتی, تو ان کو بڑے تانے ملتے تھے ان کے ابا دادا کی طرف سے نا. میرے سامنے ایک دفعہ ان کے چچا ان کو ڈانٹے تھے, یہ کسی کام کا نہیں ہے, یہ کسی کام کا نہیں, یہ ٹائم ضائع کرتا ہے, یوں کرتا ہے. ایسے بچے جیسے بہت چھوٹے تھے ہم لوگ ایسی شرارتیں کرتے تھے. تو کبھی مچھلیاں پکڑنے جا رہے ہیں, کبھی جو ہے نا وہ فشنگ کے لیے, کبھی دوڑ لگا رہے ہیں, کبھی کرکٹ کھیل رہے ہیں, جیسے بچوں کا ہوتا ہے. تو والدین کی طرف سے ہمیں بھی, والدین کا تو کام ہوتا ہے نا ڈانٹنا, ان کا فرض بنتا ہے. ابے کیا کر, ہم نے بھی ابا سے بڑے چترول کھائے اس زمانے میں. کہاں سے آ رہا ہے بھائی, صحیح ہے نا, یہ کوئی ٹائم ہے گھر آنے کا. آج کل تو ابا کچھ کہتے ہی نہیں بچوں کو. تو ان کے چچا ان کو ڈانٹ رہے تھے میرے سامنے. میں نے ابھی جب ملاقات ہوئی نا تو اپنے اس دوست کو وہ واقعہ سنایا. میں نے کہا مجھے تمہارا وہ وقت یاد ہے جب تمہاری چچا تمہیں ڈانٹ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بیٹا یہ جو تم دوستوں میں ٹائم گزار رہے ہو نا, اور پڑھائی کی طرف توجہ نہیں ہے, پڑھائی ایجوکیشن جاب کی طرف توجہ نہیں ہے, تو جب پیسے ختم ہوں گے نا تو یہ دوست بھی بھاگ جائیں گے, صحیح ہے نا. تو یہ ان کو سمجھا رہے تھے. تو اللہ کا بڑا فضل ہو گیا, انہوں نے جاب نہیں کی, انہوں نے بزنس کیا. بزنس کی طرف آتے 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 کنسٹرکشن کا کام شروع کیا. تو میں حیران ہو گیا, ماشاءاللہ 2 گاڑیاں گھر میں رکھی ہوئی ہیں. اور پھر جب اللہ بہت زیادہ دے دے, بہت زیادہ, کہ گاڑی بھی ہو گئی, کھا بھی لیا, صدقے بھی ہو گئے, سب کچھ ہو گیا, پھر اگر کوئی مکان بنا لے تو ہمیں کوئی ٹینشن کہ چلو جب اللہ نے اتنا دیا ہے تو چلو ایک مکان ہی بنا لو. تو انہوں نے بنا لیا جوانی میں, 60 سال میں نہیں, 60 سال اب نہیں بھائی, رہنا تو ہو, کچھ دن تو رہ لو نا اس میں. تو انہوں نے ڈبل منزلہ مکان بھی بنا لیا. تو میں ان کا مکان دیکھ کے بھی میں نے کہا بڑا اچھا ماشاءاللہ, کیونکہ اتنا ہے تو یار چلو مکان بھی صحیح ہے, چلتا ہے. جب اتنا اللہ نے آپ کو دے دیا تو وہ کیا کرنا ہے, کنسٹرکشن کا کام, مکان بنایا پہنایا, بس یہ کام چل رہا ہے ان کا, ٹھیک ہے نا. مکان بنایا, وہ سن کے غصہ ہوں گے میں پہناتا نہیں ہوں, یعنی مکان بنا کے کسی مسلمان کو بیچ دیا, ٹھیک ہے. اچھا گمان رکھتے ہیں ہم, کیونکہ وہ بہرحال تعلقات تو خراب نہیں کرنے نا کسی سے. تو آپ کے سوال کا جواب ہو گیا. لوگ یہ نہیں کر رہے کہ مکان بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے اپنا مکان, اب پوری 3 کروڑ زندگی بھر کی آمدن کس میں کر دی, جھونک دی اس میں, اور ٹینشن میں آ گئے. جو کھانے پینے کی عمر تھی, جو عمر تھی کہ آپ اچھی گاڑی رکھتے, چنچیوں میں سفر ہو رہا ہے, رکشوں میں سفر ہو رہا ہے, میرا مکان میرا مکان. او بھائی, اللہ کے نبی نے فرمایا جو کھا کے ختم پہن کے پرانا. تو تمہارا مکان وہ ہے جس میں تم کچھ زندگی, آدھی سے زیادہ زندگی تو کم از کم گزارو. آدھی سے زیادہ زندگی بھی اگر اپنے گھر میں گزر جائے تو ہم کہتے ہیں رہنے کی لذت حاصل کر لی. اور 40 سال کا مطلب ہے کہ آدھی سے زیادہ گزر چکی ہے. چونکہ قبرستان میں میتوں کا, جو قبرستان جانے کی ضرورت ہے, مجھ سے پوچھ لو نا, میں جنازے پڑھاتا ہوں. 80 سال کا جنازہ 1 سال ہو گیا ہوگا, میں نے اب تک درجنوں, سینکڑوں تو شاید مبالغہ ہو جائے, درجنوں جنازے پڑھائے ہیں, ابھی تک 80 سال والا ایک بھی نہیں آیا. 60, 65, 40, 25, 35 یہ مارکیٹ میں چل رہا ہے. جو مرنے کا ریٹ چل رہا ہے نا, جس ایج میں مر رہے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے 35 سال کے نوجوان کا پڑھایا, اب پتہ نہیں کورونا سے ہوا تھا یا ویسے ہی ہو گیا, اللہ ہی بہتر جانے. 35 سال کے 45, 50, 60, 65 یہ چل رہا ہے. 80 والے بھائی اب گئے, 80 والے نہیں ہیں اب, تو بہت کم ہیں, بہت ہی کم. تو 40 سال کا مطلب آپ کی آدھی سے زیادہ زندگی گزر گئی. اب گھر بنا رہے اگر ہو بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے بھائی بنا رہے ہو, پھر تو ٹھیک ہے, بناتے ہی کسی کو پہلی فرصت میں
پہنا دو, ٹھیک ہے, پھر تو ٹھیک. یا اس نیت سے بنا رہے ہو کہ آپ 40 سال کے بعد اب بہت اچھا کھا بھی سکتے ہو, پی بھی سکتے ہو, بہت اچھی حالت آپ کی ہو گئی ہے, اب آپ کے پاس فالتو پیسہ بہت ہے, تو آپ کہہ رہے ہو چلو میں جب مروں گا تو بچوں کے پاس کوئی پیسہ ہو جس سے وہ بزنس کر سکیں یا کوئی اچھی لائف گزار سکیں, تو چلو پیسہ اب انویسٹ کرنے کے لیے پلاٹ یا مکان, دونوں چیزیں میں کچھ بھی لیا جا, پلاٹ بھی لیا جا سکتا ہے, اور لیکن یہ اس اسٹیج پہ پہنچنے کے بعد جس اسٹیج پہ میں نے اپنے دوست کا واقعہ سنایا وہ پہنچ چکا, اس اسٹیج پہ پہنچنے کے بعد بہت اللہ نے دیا ہے, تو بھائی ٹھیک ہے چلو یار اب کھا ہی رہے ہیں تو اچھا ہے, بچوں کو میں مروں گا تو